السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل سترہ فیشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوشحال ہوں گے۔ تو ویورس، آج کے ہمارے اسٹوڈیو میں ویلویٹ کلر کے بہت ہی امیزنگ، ویلویٹ فیبرک کے بہت ہی امیزنگ فراکس کے ڈیزائنس اور آئیڈیاز ہیں ونٹر سیزن کے لحاظ سے۔ آج کے ہمارے اسٹوڈیو میں بہت ہی امیزنگ کلیکشن ہے، ہماری اسٹوڈیو کا انتظار ضرور دیکھیں تاکہ آپ کو سارے آئیڈیاز پہنچ سکے۔ تھینک یو۔